کرتا ہے, اگر ہم نہیں ڈالتے ہو تو ہمیں پکڑتا ہے, ایف آئی آر درج کرتا ہے, اور اگر ڈالے تو یہ حال ہوتا ہے. یہ سارے بے ہوش پڑے, سنے یہ سارے بے ہوش پڑے, دیکھو اگر ہم نہیں ڈالتے تو یہ بے ہوش, ڈالیں گے تو یہ بے ہوش ہو جاتا ہے, اگر نہیں ڈالتے تو پولیس والے پکڑتے ہیں ہمیں, لے جاتا ہے یہ, آپ بولے ہو نہیں ڈالتے. گاڑی دیکھی نا بھائی, جی غون معشومان چھ کم دے روان کڑی غون معشومان